خوشحالی کے ساتھ اس بات کی خبر دو اور اسے مشہور کرو، زمین کی انتہا تک اس کا اعلان کرو، اور کہتے جاؤ کہ خدا نے اپنے لوگوں کو رہائی بخشی ہے۔ ہاللیلویا۔ باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ ہمارے خدا یسوع المسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور پاک کی رفاقت اور شراکت آپ سب کے ساتھ ہو، آپ کے ساتھ بھی ہو۔ مسیح خدا میں میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، آج ہم پاشکا کے چھٹے اتوار کی عبادت میں شامل ہیں، اور آج پاک ماں کلیسیا بائبل کا اتوار بھی مناتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آج کے جو تلاوتوں کا مرکزی نقطہ ہے وہ محبت ہے، اور اس کے ساتھ ہی آج پوری دنیا میں ورلڈ لافٹر ڈے منایا جاتا ہے۔ اکثر اوقات ہم اپنی زندگی میں کلام کو روزمرہ زندگی میں روز جب نہیں پڑھتے، اس سے زندگی حاصل نہیں کرتے، تو ہم خدا سے دور ہو جاتے ہیں۔ اکثر اوقات جب ہماری زندگی میں خوشی نہیں رہتی، ہم زیادہ سے زیادہ اپنی ہی سوچوں میں گم ہو جاتے ہیں، اس وقت بھی ہم کہیں نہ کہیں ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں۔ آئیں ان تمام اوقات کے لیے کہ جن کے ذریعے سے ہم خدا سے یا ایک دوسرے سے دور ہوئے، ان تمام اوقات کے لیے خدا سے اور ایک دوسرے سے معافی چاہیں۔ میں قادر مطلق خدا اور آپ سب کے سامنے اقرار کرتا ہوں کہ میں نے اپنے خیالوں، باتوں، کاموں، نیز غفلت سے بے شمار گناہ کیے ہیں۔ اس لیے میں مقدسانے کو میری شکوالی سب فرشتوں اور مقدسوں اور آپ سب سے درخواست کرتا ہوں کہ خدا تمہارے خدا سے میرے لیے دعا کرے۔ قادر مطلق خدا ہم سب پر رحم فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور ہمیں ہمیشہ اپنی زندگی میں داخل کرے، آمین۔
आसमानों पर सभी तेरा जलाल गाए, आसमानों पर सभी तेरा जलाल गाए, तेरी सलामती ज़मीं पर, तेरी सलामती ज़मीं पर, एक नियत पाए, आसमानों पर सभी तेरा जलाल गाए, तेरी तारीफ करके हम तुझको कहें मुबारक, तेरी तारीफ करके हम तुझको कहें मुबारक, सजदा करके हम तुझे, सजदा करके हम तुझे, तेरी अज़मत गाएं, तेरी सलामती ज़मीं पर, तेरी सलामती ज़मीं पर, एक नियत पाए, आसमानों पर सभी तेरा जलाल गाए, शुक्र तेरा करते हैं कादिर मुतलिक खुदा, शुक्र तेरा करते हैं कादिर मुतलिक खुदा, तुझी से है खुदा, शफ़क़त आए, तेरी सलामती ज़मीं पर, तेरी सलामती ज़मीं पर, एक नियत पाए, आसमानों पर सभी तेरा जलाल गाए, तू ही खुदा का बर्रा है, तू ही फर्ज़ंदे खुदा, तू ही खुदा का बर्रा है, तू ही फर्ज़ंदे खुदा, बेटे के वसीला से, बेटे के वसीला से गुनाहों की माफ़ी पाए, तेरी सलामती ज़मीं पर, तेरी सलामती ज़मीं पर, एक नियत पाए, आसमानों पर सभी तेरा जलाल गाए। आज की एक दस कुर्बानी गुजरानी जाएगी रशीद और समीना के लिए। खुदा अपने इस्लाम के मेज़ खानदान को रखे। इसके साथ ही फौजिया और सुलेमान के लिए खुदा इन्हें औलाद की नेमत से मामूल करे। आज की दस कुर्बानी स्टीफन की कामयाबी के लिए, इसके साथ इसके बच्चों की हिफाजत के लिए खुदा अपने पाक का भी हाथ में उनको रखे। आज की दस कुर्बानी गुजरानी चाहिए उन तमाम लोगों के लिए जिन्होंने कहा कि उनके लिए दुआ की जाए। आज की दस कुर्बानी गुजरानी जाएगी तमाम तुलबा तालिबात के लिए कि जो इन दिनों में इम्तिहानात की तैयारी कर रहे हैं, जिनके एग्ज़ाम आने वाले, खुदा उन्हें कामयाबी से हम दुआ मुतलिक खुदा मसीह खुदा मुर्दों में से जिंदा हुआ, अनायत करके शादमानी के इन दिनों की जो पाक बातें हम इसकी इज्जत में अदा करते हैं, उनको अकीदत और गर्मजोशी के साथ अदा करें, ताकि हम अपनी निजात के सिलसिला के तमाम वाक़यात पर गौर करें और उनके मुताबिक अमली तौर पर अपनी ज़िंदगियाँ गुजारें। मसीह हमारे खुदा के वसीला से जो तेरे साथ और उनके की वादानियत में खुदा है और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। आमीन। हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद आप
आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हमारे खुदाम यीशु मसीह की अंजील बामुताबिक मुकद्दस यूहन्ना खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसका 15वां बाब 9 से 17 आयत तक। उस वक्त यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा कि जैसे बाप ने मुझे प्यार किया है वैसे ही मैंने तुम्हें प्यार किया है, तुम मेरे प्यार में कायम रहो। अगर तुम मेरे हुक्मों पर अमल करोगे तो मेरे प्यार में कायम रहोगे, जिस तरह मैंने अपने बाप के हुक्मों पर अमल किया और उसके प्यार में कायम हूँ। मैंने ये बातें इसलिए तुमसे कही कि मेरी खुशी तुम में हो और तुम्हारी खुशी कामिल हो जाए। मेरा हुक्म ये है कि जैसे मैंने तुमसे प्यार किया है तुम भी एक दूसरे को प्यार करो। इससे ज़्यादा प्यार कोई नहीं करता कि अपनी जान अपने दोस्तों के लिए दे दे। तुम मेरे दोस्त हो बशर्त ये कि जो कुछ मैं तुमसे करूं तुम करो। आगे को मैं तुम्हें गुलाम नहीं कहूँगा, क्योंकि गुलाम नहीं जानता कि उसका मालिक क्या करता है, बल्कि मैंने तुम्हें दोस्त कहा है, क्योंकि जो बातें मैंने अपने बाप से सुनी हैं मैंने वो सब तुम्हें बता दी। तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया है और तुम्हें मुकर्रर किया है कि तुम जाओ और फल लाओ और तुम्हारा फल बाकी रहे, ताकि तुम मेरा नाम लेकर जो कुछ बाप से मांगो वो तुम्हें देगा। मैं तुम्हें ये हुक्म देता हूँ कि तुम एक दूसरे को प्यार करो। अंजिले जलील के वसीला से हमारी खताएं मिटाई जाए। मसीह खुदा में मेरे अजीज बहनों और भाइयों, आज हम पाशका के छठे इतवार की इबादत में शामिल हैं और पाशका के छठे इतवार के मौका पर जो खुदा का कलाम हमारे लिए आज है। पहली बात है कि आज पूरी दुनिया में जो है वो वर्ल्ड लाफ्टर डे भी मनाया जा रहा है और कभी कभी हम देखते हैं कि हमारे जो चेहरे हैं रिलीजियस लाइफ में, कॉन्वेंट्स में, सेमिनरीज में रहते हुए बेचारे इतने सीरियस हो जाते हैं, शायद वो प्रोमेटर्स को देख के या दूसरों को देख के वैसे इतने संजीदा हो जाते हैं कि इससे संजीदा बंदा कोई है ही नहीं। सो कभी कभी चेहरे पर स्माइल आना, मुस्कुराना, ये नहीं मुसलसल जो है हंसते रहना। हंसते रहने से मुराद यही है कि बंदा ये थोड़ा सा मेंटली डिस्टर्ब ही है, पागल ही है। लेकिन अगर मुस्कुराना दूसरों को देख के ये तो नज़र आता है कि अपनी बुलाहट में बंदा ये खुश है। तो पहली नुक्ता इससे मैं शुरू करना चाहता हूँ। दूसरी बात कि आज की तिलावत में जो अहम बात मुझे लगी वो ये थी कि जब मुकद्दस पतरस रसूल जो है वो गया है और गैर कौमों के दरमियान मसीहत का आगाज़ यहूदियों से, और यहूदी ये हमेशा अपने आप को तसव्वुर करते हैं, समझते हैं कि वो खुदा की चुनी हुई कौम है। क्यों चुनी हुई कौम है? इसलिए कि उनके पास लॉज है, उनके पास शरीयत है और शरीयत खुदा ने उन्हें अहकामात दिए हैं और अहकामात जब दिए हैं तो वो जो है वो दूसरों से बालातर है अहकामात की बिना पर। दूसरों के पास, जिनके पास अहकामात नहीं उनके पास तरबियत भी। जितने ज़्यादा कहीं पर लॉज होंगे तो समझते ये ज़्यादा सिविलाइज्ड लोग हैं, ये ज़्यादा मोतबर। और जहाँ पे लॉज नहीं होंगे वहाँ पर क्या होगा? जंगल का कानून, कि जिसकी ताकत, जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो कवानीन जो हैं हमारे माशरे में या इंसानों में देखा जाता है, जिस माशरे में ज़्यादा कवानीन है वहाँ पर ज़्यादा सिविलाइज लोग हैं, मोतबर लोग हैं, बड़े समझे जाते हैं। और ये जो लॉज का आना कहाँ से होता है? ये शाऊर से होता है कि जैसे जैसे लोग अपने शाऊर में बढ़ते हैं, जो इग्नोरेंट होते हैं उनके लिए माफ़ी भी है। दूसरा पहलू ये भी है कि अगर आपको लॉज का पता ही नहीं है, चीज़ों का पता नहीं है, ट्रैफिक रूल्स का पता ही नहीं है,
اگر آپ لاہور میں جائیں اور کراچی سے بنسبت وہاں پر زیادہ ٹریفک جو ہے وہ نظام اچھا ہے، تو کئی دفعہ آپ سمجھتے ہیں یہ سیدھا ہی ہے، جانا ایسے ہی جانا، لیکن وہ آپ غلطی ان کے مطابق کر بیٹھتے ہیں، کیونکہ لاس انہوں نے بنا دی بھائی یہ جب آپ رائٹ ٹرن لینا ہے تو آگے 3 لائن ہے، ایک جو سیدھی آ رہی ہے، ایک ادھر سے ہے، اور ایک جو بالکل ایسا ہی ہے، تو آپ کو پھر مڈل والے میں جانا ہوگا۔ تو نیا بندہ ایک دم پہچانتا نہیں، نیا بندہ کہتا بس آپ نے رائٹ ٹرن لے کے بس۔ سو لاس جب ہوتے ہیں تو وہ ہماری اصلاح کے لیے بہتری کے لیے ہوتے ہیں، یاد رکھیے گا، لیکن خدا نے شروع میں زیادہ لاس نہیں تھے، قوانین نہیں تھے دیے، صرف ایک ہی قانون دیا تھا، اور وہ تھا دنیا کی ابتدا میں کیا تھا کہ باغ عدن میں جو پھل ہے اس کا درخت ہے اس کا پھل نہیں کھانا۔ پھر آہستہ آہستہ انسان آگے بڑھتے رہے اور ان کے لاس آتے رہے، خدا نے 10 احکامات دیے اور ان کی تشریح ہوتے ہوتے یہ 613 حکم بن گئے۔ اب اتنے زیادہ حکم بن گئے جن کا ذکر مقدس متی اور لوکا بھی کرتے ہیں اور مرکز بھی کرتے ہیں، کہ شخص آتا ہے خدا مسیح کے پاس کہنے لگا خدا ان سب میں بڑا حکم کون سا ہے، پہلا حکم کون سا ہے؟ مراد حکم صرف اب 10 نہیں رہے، اب حکم احکامات جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ گئے، تشریح کرتے کرتے 613 احکامات، اور ایک حکم 613 میں سے ایک حکم جو ہے، ایک حکم جو ہے وہ طویل ہے، اس کی ڈیٹیل بہت زیادہ ہو سکتا ہے ایک کتاب ایک حکم پر ہے، تو اس طریقے سے تمام احکامات کو یاد رکھنا مشکل ہے۔ اس لیے بنی اسرائیل قوم ان احکامات کی بنا پر سمجھتے تھے کہ وہ سویلائزڈ ہے، باقی جو اقوام ہے وہ جانوروں کی مانند ہے۔ اور مقدس پطرس جب غیر قوموں کے درمیان گیا ہے، دیکھا ہے، اور انہوں نے کیا کیا کہ اس کے استقبال میں کیا کیا، وہ سب زمین تک لیٹ گئے، سجدے میں گر گئے، اور پطرس نے کیا کہا، مقدس پطرس نے کہ اٹھو بھائیو، میں بھی تمہاری طرح کیا ہوں، انسان۔ اب یہ پطرس کا ریئلائز کرنا کہ میں تمہاری طرح ہوں، یہ کبھی کبھی ہمیں ریئلائز نہیں ہوتا۔ جو ریلیجس لائف میں ہوں، جو کاہنانہ زندگی میں ہوں، صحیح، جو اس سے بڑے عہدوں پر ہوں، کبھی کبھی ریئلائز نہیں کرتے کہ ہم دوسروں کے جیسے ہیں، ہمیں دوسروں کے جیسے نارمل انسان رہتے ہوئے زندگی بسر کرنی ہے، ہم دوسروں سے کوئی زیادہ مقدس نہیں ہے کہ لوگ ہمیشہ جی وہ ہمیں جھک کر ملے، کیوں بھائی، ہم بھی دوسروں کی طرح ہیں۔ اور مقدس پطرس یہ ریئلائز کرتا ہے، اور اسی وجہ سے جب ہم کبھی ریئلائز نہیں کرتے، یا اکثر اوقات ہم کئیوں میں یہ کہانت کا رتبہ کا تکبر ہماری زندگی میں آتا ہے، لوگ کاہن جو یا دوسرے جو عہدوں والے لوگ ہیں، ایون جو منسٹریز والے ہیں، پریچرز ہیں، کوئی بھی ہوں، ان کے پاس کہ ہم جو ہے کچھ چیز ہے، اور عام لوگوں سے وہ اپنے آپ کو فرق کرنے لگتے ہیں۔ تو یہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ خدا وہ کسی میں تفریق کرتا۔ اب تو میں تیقن سے جان گیا کہ خدا کسی کی طرفداری نہیں کرتا، نہ زبان کی وجہ سے، نہ مذہب کی وجہ سے، نہ گورے کالے یا امریکنز یا پاکستانی ایشینز ہونے کی وجہ سے تفریق نہیں، افریقنز۔ جو خدا کا حکم مانتا ہے، جو خدا کی قربت میں رہتا ہے، جو خدا کی تابع داری میں رہتا ہے، خدا اسے پیار کرتا ہے، اسے سرفرازی عطا کرتا ہے۔ اب انحصار ہم سب پر ہے کہ ہم کیسے خدا کی قربت میں رہنا چاہتے ہیں۔ کیا آیا ہم جو ہے وہ خدا کی تابع داری کرنا چاہتے ہیں؟ نہیں کرنا چاہتے۔ اگر ہم دھوکہ دیں گے تو وہ خدا کے ساتھ نہیں، وہ لوگوں کے ساتھ نہیں، وہ اپنی ذات کے ساتھ دھوکہ ہوتا ہے جب بھی کبھی ہم کرتے ہیں۔ آج کی دوسری تلاوت جو ہے وہ یوحنا رسول کے خط سے لی گئی ہے، اور یوحنا رسول کے خط میں اس کا پہلا خط 4 باب میں سے۔ آپ سب کو اپنے ابو کا نام یاد ہے؟ امی ابو کا نام کوئی بتائیں گے؟ اپنے امی ابو کا نام؟ مقبول، میرے والد کا نام ہے شمیم۔ مقبول اور شمیم۔ آپ کے امی ابو کا نام؟
ہاں بھائی عرفان. ارشاد لڑکی کا نام ہے اور سارا لڑکی کا نام ہے. ارشاد اور سارا. آپ کو اپنے والدین کی کون سی بات ہے جو آپ کی زندگی میں ہے؟ کوئی قدر، کوئی اقدار آپ کی زندگی میں ہے جو آپ کے ابو میں تھی، امی میں تھی، اور وہ آپ کی زندگی میں ہے؟ والد میں تھی قدریں اور وہ آپ کی زندگی میں ہے. امی ابو سے ہے کچھ یا نہیں؟ آپ کوئی بتا دیتے ہاں جی میرے پاپا سے مجھے یہ ملا. دوسروں کی مدد کرنا. دوسروں کی مدد کرنا آپ کے والد سے، والدہ سے؟ والد سے ہے کہ دوسروں کی مدد کرنا. ان کے والد دوسروں کی مدد کرتے تھے. اور کوئی؟ محنت کرنا. محنت کرنا. والد والدہ پاپا سے محنت کرنا. شاباش. میں نے اپنے ابو سے سچ بولنا سیکھا اور اپنی ماں سے دعا کرنا. ابو سے سچ بولنا اور ماں سے دعا کرنا سیکھا ہے. بہت اچھی بات. شاباش. اور بھی ایسے ہی ہوں گے. اور اپنے امی ابو کا سچائیاں وہ اچھی باتیں بتانے سے کیوں گھبرا رہے ہیں نا؟ اچھی بات. اب میں نے اپنے دیکھتا ہوں اپنی زندگی میں کہ اپنے ابو سے سیکھا مہمان نوازی. اور تو اس بات پہ ہم بہن بھائیوں کو اکثر اوقات کبھی کبھی تھوڑا سا اعتراض ہوتا تھا کہ گھر میں کبھی کبھی سوچتے تھے یار اتنا کھانا اچھا نارمل دنوں میں نہیں بن رہا. صحیح ہے. اور دال ہے یا کوئی آلو سبزی کوئی ٹنڈے ایسے، اور جب پوچھنا عموماً دال ہی. اور بہن بھائیوں نے جب کہنا کہ وہ لگنا ایسے کہ ابو کے پاس پیسے نہیں ہیں، لیکن جیسے ہی کوئی مہمان آنا پتہ نہیں کہاں سے پیسے آ جانے. اور یہ ڈش بن رہی ہے، فلاں بن رہی ہے، فلاں بن رہی ہے، سوجی کا حلوہ بن رہا ہے، یہ سوئیاں بن رہی ہیں. مہمان نوازی. چاہے وہ گلی محلے سے عام لوگ آئیں، کوئی رشتہ دار آ جائیں، کوئی پنجاب سے آ جائیں، مہمان نوازی. یہ میں نے ان سے لی اور وہ میں دیکھتا ہوں کہ میری زندگی میں یہ کافی اچھے طریقے سے ہے. اور دوسرا پہلو دیکھتا ہوں یہی کہ والدہ کا دعا کرنا. صحیح. مریم باد جانا سینٹ اینتھنی پیدل ننگے پاؤں کئی دفعہ، اور زیادہ تر اگر بس پہ بھی جانا رکشے پہ جانا کئی دفعہ ننگے پاؤں. ایسی کوئی اپنی دعا میں دعا دے. میں اس انتہا تک تو نہیں جاتا، لیکن یہ ضرور ہے کہ دعا اپنی والدہ سے عقیدت جو ہے مقسمان کی اور مقسم کی سیکھتا ہوں. جیسا باپ ہوگا ویسے ہی اولاد. اور اولاد جو ہے وہ کبھی کبھی کہا جاتا ہے کہ یہ اپنے اس میں اس کا باپ دکھتا ہے. اور اسی طریقے سے مقدس یوحنا رسول یہ کہہ رہے کہ اگر ہم جو خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، اگر ہم خدا کے واقعی بیٹے بیٹیاں ہیں تو پھر کام بھی ظاہر ہونے چاہیے. اور خدا کے کام کیا ہیں؟ خدا کا کام ہے، پہلا کام وہ محبت کرتا ہے. وہ محبت کرتا ہے، پہلا کام. دوسری بات ہے وہ رحم بھی کرتا ہے. تیسری بات کہ وہ دوسروں پر فضل بھی کرتا ہے. وہ سنتا بھی ہے. ہم بولے کہ ہم دوسروں سے محبت کرتے ہیں لیکن ہمارے پاس وقت نہ ہو دوسروں کے لیے، دوسرے کے پاس بیٹھنے کا وقت نہ ہو، ان کی بات سننے کا وقت نہ ہو، مصروف اتنے بیزی اتنے، اور ہم کہیں کہ جب ہم خدا سے محبت کرتے ہیں نہیں. تو اگر خدا سے محبت کرتے ہیں اس کا عکس اپنی زندگی میں ظاہر ہونا چاہیے اپنے اعمال سے. ٹائم کو مد نظر رکھتے ہوئے باتوں کو مختصر کروں گا، آگے چلوں گا. آج کی انجیل مقدس کی طرف آتے ہیں، اور آج کی انجیل مقدس میں خدا یسوع المسیح جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ اگر تم مجھے پیار کرتے ہو تو میرے حکموں کو مانو. میں نے باپ کے حکموں کو مانا، میں اس کی تابع داری میں رہوں. میں نے اس کے حکموں کو مانا ہے، اور جب میں نے حکموں کو مانا ہے تو میں بیٹا کہلایا ہوں. کبھی وہ مجھے کہہ رہا ہے، آسمان کھول کے کہہ رہا ہے کہ یہ میرا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں. کبھی روح کا مسا ہے، وہاں پر الیاس اور موسیٰ موجود ہیں، اور وہاں پر پھر خدا مخاطب ہوتا ہے
कि ये मेरा बेटा है अल महबूब, तुम इसकी सुनो। बार बार वो इकरार कर रहा है, ये मेरा बेटा है, ये मेरा बेटा है। क्यों कह रहा है? क्योंकि वो ताबेदारी से बेटा चल रहा है। जब बेटा ताबेदारी से चल रहा है तो बेटा बाप के काम कर रहा है। बाप को फख्र है अपने बेटे को बेटा कहने से, पर फख्र है, बाप फख्र कर रहा है कि जो इस काम के लिए मैंने भेजा था ये वो कर रहा है। और हम भी अगर उसके हुक्मों में कायम रहते हैं, बाप के कामों को जाहिर करते हैं, तो फिर हम खुदा यीशु मसीह के भाई और बहन बन जाते हैं। खुदा यीशु मसीह कहते हैं मैं तुम्हें दोस्त कहा है, तुम गुलाम नहीं हो बल्कि मैंने तुम्हें क्या कहा है, और दोस्त का होना, दोस्त से मुराद है कि जहां पर आप हर कुछ शेयर कर सकते हैं, गपशप हर किस्म की लगा सकते हैं। दोस्त से मुराद है कि यहाँ पर रख रखाव नहीं है, यहाँ पर इकट्ठे नीचे भी बैठ गए हैं, यहाँ पर गपशप लगा रहे हैं, रात का देर भी होगी कोई बात नहीं, यहाँ पर कोई हक बंदी नहीं है, फ्रेंड्स, पर्देदारी नहीं है। वालिदैन से बहुत सारी बातें नहीं कह पाते, हम दूसरों से कई दफ़ा शेयर नहीं कर पाते, लेकिन अगर बहुत सारी बातें शेयर करते हैं तो वो हम दोस्तों से करते हैं। लेकिन कुछ बातें जहाँ पर हम दोस्तों से भी शेयर ना करें, समझ लें कि वहाँ पर प्रॉब्लम है। जब हम दोस्तों से शेयरिंग करना रुक जाते हैं तो राहबाना ज़िंदगी में जब हमें ट्रस्ट नहीं रहता दूसरों पर, जब हमें दूसरों पर ये नहीं होता कि नहीं ये बंदा ठीक नहीं है, तो हम सोचे इस रहबाना ज़िंदगी में कोई मेरा दोस्त नहीं, नोबडी से कोई भी फ्रेंड नहीं है, तो ये यहाँ पर सोच रहे हैं कि वो हमारी रूहानी ज़िंदगी और रहबाना ज़िंदगी की मौत होने जा रही है, और फिर हम दूसरों से अलहदा होने जा रहे हैं। इस तनाज़ुर में अपने आप को देखना कि कहाँ मेरे फ्रेंड्स हैं। कोई बात नहीं, ये सोचे भाई मैं मेरे दोस्त मुझे चीट उन्होंने किया, उन्होंने मुझे ये किया, या आजमाने की कोशिश ना करें फ्रेंड्स को आजमाना नहीं, और जब आजमाएंगे तो वो आपकी आजमाइश पर पूरा नहीं उतरेंगे। फ्रेंड्स है मुराद फ्रेंड्स है, खत्म बात। दोस्त है मुराद दोस्त है, आजमाने पर नहीं जाना, क्योंकि आजमाने पर जब अगर आप भी आए तो आप भी आजमाइश में पूरा उतरोगे। बस दोस्त है तो दोस्त जान के चलते रहना। इसलिए रहबाना ज़िंदगी हो या आम ज़िंदगी हो, कहीं ना कहीं ये हमारे दोस्त जो है वो हमारी खुशियों को, हमारी ज़िंदगी को बढ़ाते हैं, हमें यंग रखते हैं। और अक्सर औक़ात आप कहानियाँ बातें सुनते होंगे कि कोई शख्स गया अपने फलां दोस्तों के पास, अपने जवानी के दोस्तों के पास, और वहीं पर बैठ के वो बचपन की यादें और बातें करने लगे और यंग महसूस करने लगे। और खुदावंद यीशु मसीह कह रहा है कि मैंने तुम्हें गुलाम नहीं कहा, तुम मेरे दोस्त हो। यानी कि जो राज बाप के ने इसे दिए हैं वो उनको साथ बांट रहा है। और वो राज अहम क्या है? वो राज जो पहली तिलावत में भी जिक्र किया गया है, दूसरी में भी जिक्र किया गया और इंजील मुकद्दस में आता है, वो इशारा है पाक रूह की तरफ। पहली तिलावत में जिक्र किया गया, जब वो उनमें शामिल हुआ तो वहाँ पर क्या हुआ? रूह कुदस उन पर नाज़िल हुआ। क्योंकि पेंतिकोस्त के हम नज़दीक हैं, इसलिए ये रूह कुदस की तरफ हमें आज की तिलावत भी, एक तो मोहब्बत की बात, दूसरी बात रूह कुदस के लिए भी हमें तैयार कर रही है। सो अज़ीज़ बहनों और भाइयों, यकीनन खुदा का कलाम ये हमारी सोच से, हमारी बातों से, हमारे ज़हन से बहुत ज़्यादा आ गया, लामहदूद है। खुदा का कलाम ये जो रोटी की मानिंद है, इसको हर रोज़ हमें खाना है। जैसे 3 टाइम खाना खाते हैं, वैसे ही खुदा के कलाम को हर रोज़ चखना है, खाना है। ऐसे नहीं कि जैसे कोई पार्टी हो रही है और ज़्यादा चिकन लाएँ या कुछ डिश बनी है, ज़्यादा खाया है, एकदम डिश भर ली है, तो फिर क्या होगा? हाँ, दूसरी सुबह पता चलेगा यार पेट में कुछ लगता, ज़्यादा रात को खा लिया, खाना ठीक नहीं था। और जैसे कहते नहीं, वो चिकन जो है ना, ये गोश्त बड़ा जो था वो बारबेक्यू वाला वो कच्चा रह गया।
لیکن وہ مسئلہ یہ ہوگا وہ انہوں نے زیادہ کھایا ہوگا، اس لیے ہوگا. اور زیادہ کھانے سے کیا ہوتا ہے، وہ اثر نہیں ہوتا طاقت کی. لیکن اگر آپ تھوڑا کھائیں گے تو وہ صحیح رہے گا. بالکل اس لیے کہ کلام کو آپ سوچیں آج میں نے پورا کلام کو پڑھنا ہے، شروع کریں اور پڑھتے جائیں کوئی سمجھ نہیں. ایک دو آیت پڑھیں، چند آیات پڑھیں، لیکن روزانہ کی بنیاد، روز کی روٹی، اور آرام سے کلام کو جیسے روٹی کو وہ چباتے ہیں نا، ایسے ہی کلام کو ایک ایک لفظ کو جتنا چبانا پھر. تو آج بائبل سنڈے، خدا کا کلام روٹی کی مانند ہے، اور جیسے جیسے ہم اس کو کھاتے ہیں یہ ہماری زندگی ہمیں دیتا جاتا ہے. خدا کا کلام جو ہے یہ آئینے کی مانند بھی ہے نا. جب صبح آپ آئے ہیں سب، کہیں نے شیشہ دیکھا، ہاں شیشے میں دیکھا بال شال بنائے، پھر جا کے دیکھا تو گیا تو داغ شک تو نہیں پڑا، تو پھر دیکھ کے پھر ہم آئے. 2-3 دفعہ شیشے کے سامنے گئے، پھر ہم اپنے آپ، شیشے نے کیا بتایا، بال ٹھیک نہیں ہے، یہ یہاں پر یہ ہے، چہرے پہ یہ ہے، فلاں ہے، ایسا ہے، اور اس کے مطابق ہم نے اپنے آپ کو سنبھال کر نکلے. اور یہ خدا کا کلام بھی آئینے کی مانند ہمارے چہرے، ہماری زندگی کے نقائص ہمارے سامنے رکھ دیتا ہے کہ بھئی یہ ہے آپ کی زندگی، اس لیے اس کو بہتر کرو. خدا کا کلام جو ہے یہ ہماری زندگی میں کبھی کبھی ہتھوڑے کی مانند بھی ہوتا ہے. اس لیے کس کو کہتے ہیں ہیمر آف ہیریٹکس؟ کسی کو پتا؟ ہیمر آف ہیریٹکس سینٹنری کو کہا جاتا ہے. سینٹنری پتا ہے سینٹ ڈومنک کو؟ ہاں شاباش، سینٹنری کو کہا جاتا ہے کہ وہ جو بدعتی تھے ان کے لیے ہتھوڑے کی مانند بھی تھا، سے جو بدعتی ان کے لیے. تو یہ کبھی کبھی خدا کا کلام نا ہمارے سخت ذہن نا ان کو توڑتا ہے ہتھوڑے کی مانند. پتھر کی طرح ذہن بن گیا، دل بن گیا، ان پر یہ اٹھتا ہے اور یہ سخت دلوں کو توڑتا ہے. سو خدا کا کلام تو بہت سارے پہلوؤں سے دیکھ سکتے ہیں، لیکن آج جب ہم پاشکا کے چھٹے اتوار کو مناتے ہیں، خداوند ہمیں دعوت دیتا ہے کہ ہم اپنی زندگی میں محبت کو لے کر آئیں، خوشی کو لے کر آئیں، اور کلام کو ہر روز پڑھیں اور زندگی حاصل کریں، کہ خداوند ہم سب کو ایسا کرنے کی توفیق دے، مسیح خداوند کے وسیلہ سے آمین. آئیں ہم سب کھڑے ہو کر اپنے ایمان کا اقرار کریں. رسولوں کا عقیدہ، میں مان رکھتا ہوں خدا کا اپنی بات پر، جو آسمان و زمین کا خالق ہے، اور یسوع مسیح پر جو اس کا ٹھہرا بیٹا اور ہمارا خداوند ہے، اور القدس کی قدرت سے پیٹ میں پڑا، ہماری مریم سے پیدا ہوا، اس نے پینتیس پلاطس کی آگ میں دکھایا، مصلوب ہوا، مر گیا، دفن کیا گیا، برزخ میں اترا، تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا، خدا کا ان کی بات پہ تعینات بیٹھا ہے، وہاں سے اس دنوں کو نکالنے لگا. میں مان رکھتا ہوں القدس پر، پاک کلیسیا، مقدسوں کی شراکت، گناہوں کی معافی، جسم کے جھوٹنے اور ہمیشہ کی زندگی پر. آمین. آئیں جو خداوند کے حضور اپنی منتیں التجائیں پیش کرے. آج خداوند سے دعا کرتے ہیں پاک ماں کلیسیا کے لیے، کلیسیا رہنماؤں کے لیے، پاپا اعظم کے لیے، کہ خداوند اچھی سے عطا کرے، اور اس مقصد کے لیے دعا کریں. اے خدا ہماری دعا سن. موقع ہے کہ آپ بھی خداوند کے حضور اپنی منتیں التجائیں پیش کریں. ہم دعا کرتے ہیں آج کے کلام کے لیے جو ہماری زندگی میں چراغ اور آگ کے لیے روشنی ہے، کہ ہم ہمیشہ کلام مقدس کے مطابق زندگی بسر کریں. عزیزوں اس مقصد کے لیے دعا کریں. اے خدا ہماری دعا سن. دعا کریں اپنے والدین کے لیے، رہنمائیوں کے لیے، امام صاحبہ کے لیے، جو ہماری کلمہ تشریح میں ہماری اللہ تعالیٰ کی مدد میں تاکہ ہم زندگی میں آگے بڑھ سکیں. کہ خدا ہم سبوں کو جو ہے طاقت ہدایت سے ہمیشہ ہمکنار کرے. اس میں دعا کریں. اے خدا ہماری دعا سن. دعا کریں ان تمام لوگوں کے لیے جنہوں نے بڑے ایمان اور بھروسے سے ہمیں دعا کے لیے کہا ہے کہ خدا ان کی تمام تدبیری مرادوں کو پورا کرے. عزیز و اس مقصد کے لیے خدا سے دعا کریں. اے خدا ہماری دعا سن. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ خدا ہمارے ذہنوں کو الہی نور سے روشن کرے تاکہ ہم پاک کلام کے گہرے بیتوں کو سمجھ سکیں. عزیز و اس مقصد کے لیے دعا کریں. اے خدا ہماری دعا سن. دعا بھی کریں ان تمام لوگوں کے لیے جو خاندانی زندگی میں مشکلات کا شکار ہیں.
खुदा पाक उनको फजल अता करे और तमाम मुश्किलात से वो लड़ सकें और अपनी ज़िंदगी को ऐसा तरीके से गुजार सकें। इस मकसद के लिए दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। दुआ करते हैं इस्लाम के लिए पूरी दुनिया में, ख़ास तौर पर अपने पाकिस्तान के लिए। मेहरबान खुदा अपने पाकिस्तान को अमीन सलामती का गहवारा बने। इस मकसद के लिए दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। तमाम बीमारों के लिए भी दुआ करते हैं जो घरों अस्पतालों में बीमार हैं। रहम से बड़ा खुदा उन्हें छुए, ज़िंदगी सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। अजीज़ों दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। दुआ करना चाहता हूँ आज उन तमाम लोगों के लिए जिन्होंने कहा कि उनके लिए दुआ की जाए, ख़ास तौर पर रशीद और समीना के लिए। खुदा उनकी तमाम परेशानियों को दूर करे और जो इस वक्त के लिए दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। खुदा उनसे दुआ करते हैं आज फौजिया और सुलेमान के लिए। खुदा उन्हें औलाद की नेमत से मामूर करे और जो इस मकसद के लिए दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। दुआ करना चाहता हूँ आज स्टीफन के लिए कि अपने छोटे भाई के लिए खुदा उसे कामयाबियों से मुमकिनार करे। इसके साथ ही दुआ करना चाहता हूँ उन तमाम लोगों के लिए जिन्होंने कहा कि उनके लिए दुआ की जाए कि खुदा का रहम, खुदा उनके सलामती उनके साथ ठहरे और जो इस वक्त के लिए दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। दुआ करते हैं छोटे बेटे अबील के लिए कि जिसका कल ऑपरेशन है, कि यीशु का पाक लहू उसे सेहत और बरकत अता करे, तमाम डॉक्टर्स और नर्सेस को बरकत दे और उसके साथ ही खुदा उसके वालिदैन को और बड़ी हिम्मत और हौसला अता करे और खुदा उनका रहम उन पर जारी सारी रहे और जो इस वक्त के लिए दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। ऐ खुदा हमारी पनाह, ताकत और तमाम शफकत के सरचश्मे, जो दुआएं तेरी कलीसिया अकीदत और इस्लाल के साथ मांगती है, तूने कबूल फरमा और बख्श दे कि उसका असर हम तक पहुँचे, मसीह खुदा उनके वसीला से आमीन। दुआ करें कि हमारी ये कुर्बानी खुदा का आदम अपने बाप की हज़ूरी में मकबूल फरमाए। खुदा जिस कुर्बानी को आपके हाथों से अपने नाम की बड़ाई के लिए हमारे वक्त की सारी फीसें के फायदे के लिए मंजूर फरमाए। हम दुआ मांगे। ऐ खुदावंद हमारे खुदा, नायत करके पेश किए हुए नज़रानों के साथ हमारी दुआएं भी तेरे हजूर पहुँचे, ताकि हम तेरी मेहरबानी से पाक साफ होकर और तेरी बड़ी शफकत की बेशकीमत नेमतें पाकर उनके मुवाफिक चलें, मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से आमीन। खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हम खुदावंद की तरफ ध्यान लगाएं, हम ध्यान लगाते हैं। हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र करें। ये वाजिब और दुरुस्त है। ये वाकिफ वाजिब और नहायत मुनासिब है कि दुरुस्त बाप कि हम हर वक्त लेकिन खास कर इन दिनों में तेरी सताइश करें, जब मसीह हमारा फसाद कुर्बान हुआ, क्योंकि उसने इंसान की बदबख्ती का दौर ख़त्म होता है
اور سب برباد کی گئی چیزیں بحال کی جاتی ہیں۔ نیز مسیح خداوند ہمارے لیے زندگی اپنی حقیقی سالمیت پر دوبارہ قائم ہوتی ہے۔ اس لیے ہم پاشگاہ کی خوشیوں سے معمور ہو کر دنیا بھر میں ہر جگہ عید مناتے ہیں اور فرشتوں کا لشکر سمیت مقدسوں کی جماعت سمیت لگاتار یہ کہتے ہوئے تیری حمد اور ثنا کرتے ہیں۔ قدوس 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 خدا لشکروں کے خدا، آسمان اور زمین تیرے جلال سے معمور ہے۔ عالم بالا پر روشنا، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ عالم بالا پر روشنا۔ آئے مہربان باپ، تو واقعی قدوس ہے، تو پاک ہے، ہر پاک چیز تجھ سے آتی ہے۔ ہماری دعائیں قبول کر، پاک روح کو بھیج تاکہ یہ رضانے یہ روٹی اور میں پاک اور متبرک اور ہمارے خداوند یسوع المسیح کا بدن اور خون بنے۔ اس نے دکھ اٹھانے کے لیے تیار ہو کر اپنے آخری کھانے کے موقع پر روٹی دی۔ اس نے شکر کیا، روٹی توڑی اور یہ کہہ کر اپنے شاگردوں کو دی، تم سب اس میں سے لو اور کھاؤ، یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جائے گا۔ اسی طرح اس نے کھانے کے بعد میں کا پیالہ بھی لیا، اس نے دوبارہ شکر کیا اور یہ کہہ کر پیالہ اپنے شاگردوں کو دیا، تم سب اس میں سے لو، نئے اور دیہت میں میرے خون کا پیالہ ہے جو تمہارے بلکہ بہت سارے لوگوں کے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جائے گا۔ میری یاد میں یہی کیا کرو۔ ہمارے ایمان کا بھید، اے خداوند، ہم تیری موت کا اعلان کرتے ہیں، ہم تیری قیامت کا اقرار کرتے ہیں جب تک کہ تو نہ آئے۔ بس اے باپ، ہم تیرے بیٹے کے مرنے اور جی اٹھنے کو یاد کرتے ہیں۔ ہم زندگی کی روٹی اور نجات کا پیالہ تیرے آگے پیش کرتے ہیں۔ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں اس لائق سمجھا کہ تیرے سامنے حاضر ہو کر تیری عبادت کریں۔ ہم عاجزی کے ساتھ التجا کرتے ہیں، بخش دے کہ ہم مسیح کا بدن اور خون لے کر اور ان کے دوست کی تاثیر سے آپس میں ایک بنے۔ اے خدا، اپنی کلیسیا کو یاد کر اور ساتھ ہی ہمارے روحانی باپ پاپا اعظم فرانسس، ہمارے بشپ بینی اور اپنے سب خادموں کو یاد کر۔ تیری کلیسیا تمام دنیا میں پھیلی ہے، اسے کامل محبت عطا فرما۔ اپنی بندی تعظیم سنہرا، روبینہ عارف، مہر مسیح، رحمت مسیح، حسین بی بی پر نظر کر، جنہیں تو نے اپنے پاس بلا لیا ہے۔ بخش دے کہ جس طرح وہ موت میں تیرے بیٹے کے ساتھ تھے، اسی طرح جی اٹھنے میں اس کے ساتھ رہے۔ نیز تمام رحموں کو یاد کر اور ان کو اپنی روشنی میں قبول فرما۔ ہم تجھ سے منت کرتے ہیں، ہم سب پر رحم کر تاکہ ہم خداوند کی مبارک ماں کا ہماری مریم، مقدس یوسف اس کا نہایت پاک شوہر، تمام مبارک رسولوں اور مقدسوں، مقدس فرانسس، مقدسہ کلارا، مقدس ڈومنک، مقدسہ کیتھرین آف سیانا اور ان سب مقدسوں کے ساتھ جو جہاں میں تیری مرضی پوری کرتے رہے، ہمیشہ کی زندگی میں شریک ہوں اور تیرے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے تیری حمد اور ثنا کر سکیں۔ اسی کے ذریعے، اسی کے ساتھ اور اسی میں تجھ کا آدم مطلق خدا باپ کو اور ان کے اس کی وحدانیت میں کامل عزت اور تعظیم شائع ہے ہمیشہ سے ہمیشہ تک، آمین۔ آئیں ہم اپنے نجات دینے والے سے ہدایت پا کر پورے بھروسے و ایمان کے ساتھ اسی طریقے سے دعا کریں کہ جس طریقے سے خدا نے ہمیں کو سکھایا ہے۔ آئے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرضدار کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا۔ اے خدا، ہم سے منت کرتے ہیں ہمیں سب بدیوں سے بچا، ان دنوں میں سلامتی بخش تاکہ ہم تیری شفقت کی توفیق سے اپنے مبارک امید کے پورے ہونے اور مسیح کے آنے کا انتظار کرتے ہوئے ہر وقت گناہوں سے آزاد اور مصیبت سے محفوظ رہیں، کیونکہ بادشاہت، قدرت و جلال ہمیشہ کے لیے ہے۔ اے خدا یسوع مسیح، تو نے اپنے رسول سے کہا کہ میں تمہارے پاس سلامتی چھوڑے آتا ہوں، میں اپنی سلامتی تمہیں دیتا ہوں، ہمارے گناہوں پر نہیں بلکہ اپنی کلیسیا کے ایمان کو نظر کر اسے وہ سلامتی اتحاد بخش جو تیری مرضی کے مطابق ہے، آمین۔ خدا کی سلامتی
हर वक्त आप सबके साथ हो, आपके साथ भी हो। आए हम एक दूसरे की सलामती चाहें। आए खुदा के बर्रे, खुदा के नाम पर जाता है, हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बर्रे, जहाँ के नाम पर जाता है, हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बर्रे, जहाँ के नाम पर जाता है, हमें सलामती अता कर। अजीज बहन और भाई, ये है खुदा का बर्रा, हमारा खुदा यीशु मसीह, जो हम सब को दोस्त कहता है। और मुबारक है हम सब जो इस बर्रा की ज़ियाफत में बुलाए गए। ऐ खुदावंद, मैं इस लायक नहीं कि तुम मेरे यहाँ आए, लेकिन जो कह दे कि मुझे शिफा पाए। मसीह का बदन और खून हमें हमेशा की जिंदगी के लिए महफूज रखते हैं। आमीन। तेरा पाक बदन, तेरा पाक लहू, तेरा पाक बदन, तेरा पाक लहू, हमें दे जिंदगी, एक नई जिंदगी, हमें दे जिंदगी, एक नई जिंदगी। उतार पर मसीह अपना जीवन बांटता है, अलतार पर मसीह अपना जीवन बांटता है। अपने साथ रफाकत का बंधन बांटता है, अपने साथ रफाकत का बंधन बांटता है।
खुदावंद फरमाता है, अगर तुम मुझे प्यार करते हो तो मेरे हुक्मों को मानो, और मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा और वो तुम्हें दूसरा वकील बख्शेगा जो अब तक तुम्हारे साथ रहेगा। हम दुआ मांगे। ऐ कारमती को रब्दी खुदा, तू मसीह के झूठने के जरिए हमेशा की जिंदगी के लिए हमें बहाल कर देता है। हम में हमारे खुदाम के मरने और फिर झूठने का फल कसरत से पैदा कर, और हमारे दिलों में निजात बख्श आसमानी ग़िज़ा की ताकत भर दे, मसीह हमारे खुदाम के वसीला से। आमीन। खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। औकात मुतलक खुदा बाप और बेटे और रूह कुदस की बरकत आप सब पर नाज़िल होती रहे। आमीन। बात हो चुकी, खुशी और सलामती में रहें। खुदा का शुक्र हो। आप सबको चाय के लिए दावत है और आना चाहते हैं।